تخت پہ رہنے والے کو تخت پہ بٹھا دے. قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي ويرزق من يشاء بغير حساب. اللہ کہتا ہے میں کون ہوں پتا ہے؟ کہو تم ایسے کہو اللهم اے اللہ مالک الملک شہنشاہوں کا شہنشاہ بادشاہوں کا بادشاہ تیرے ہی ہاتھ میں پوری کائنات ہے تو تل ملک منتشا جسے چاہے بادشاہ بنا دے وتنزع الملک من منتشا جسے چاہے بادشاہ سے نکال کے فقیر بنا دے وتعز منتشا جسے چاہے عزت دے دے وتذل منتشا جسے چاہے ذلیل کر دے بیدک الخیر تمام کا تمام خیر تیرے ہاتھ میں ہے انک علی کل شیء قدیر ہر چیز پر اس کا کنٹرول ہے ہر چیز پر وہ قادر ہے تولج اللیل فی النہار چاہے تو رات کو نکال لے دن پر وتولج النہار فی اللیل چاہے تو دن کو نکال لے رات پر وتخرج الحی من المیت چاہے تو مردے میں سے جاندار کو نکال دے وتخرج المیت من الحی چاہے میں تو چاہے تو کہے جاندار کو میت کر دے وترزق من تشاء بغیر حساب جس کو چاہے جب چاہے جیسے چاہے بے حساب رزق دے دے وہ میں ہوں اللہ ہوں. تمہیں کیا معلوم؟ تم میری عظمت کو جانتے ہو؟ مردہ ہے منٹوں کے اندر لمحوں کے ہزاروں سیکنڈ میں اٹھا دو اسے. زندہ چلتا پھرتا ہے لمحے کے ہزاروں سجدے میں گرا دو اسے. آپ نے نہیں دیکھا؟ ابھی یہاں بیٹھا ہوا تھا نا جی. نہیں جی مر گا انہیں. کیا جی وہ آپ دیکھے نا جی ہارٹ اٹیک جی. چلے کون کرو